bulandar salavat. Bar Muhammad wa ala Muhammad salavat. Dua bere hujjat khudai mazim Allah subhanahu wa taala. MashaAllah, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma kun li waliyyika al-hujjata ibn al-Hasan alayhi salam. Salatuka alayhi wa ala alihi. Fi hadhihi as-saat wa fi kulli saat min saat al-layl wa an-nahar waliyyan wa hafizan wa qaidan wa nasiran wa dalila. وعينا حتى تسكنه ورزقا توعا وتمتعه فيها قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحب الزمان الذين لا تهلكنا بحق جدتك سيدة فاطمة مخدومه کونه دی عزت ملکی سلام الله علیه و آله I'm gonna
मेरा चंद वीरन जदम बली बे तू तो लोगों को परेशान कर
تو تا لوگ نہ پرو رہے نے تے تیری تکی پریشانی بڑھ گئی تیری طاقت اتنی تیرے اختیارات اتنے اس نے سختی میں ہی گل دس رہا ہے جناب کو میں نے مولا بھائی میرا دیکھے میں نے مولا میں نے صاحب کیڑی گل دو چار بندے نے میں روٹی دے دے بیٹھے تو پریشان ہے ہو سکتا جی صحیح تو میں کیوں
ਉਸ ਅਗਲੀ ਕੁਝ ਹਸਤੀਆਂ ਪੈਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੂਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਿਲਣਾ ਜਿਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਪ ਖਾਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਿਲਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਦਰੇ ਨਿੰਦਰ ਕਰੇ ਜਿਹਦੇ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਜ਼ੰਗ ਲਗਾ ਮੈਂ ਨਾ ਲਹਾ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਜਾਣ ਤੇ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਾਏ ਮੈਂ ਰੂਹ ਖਿਲਣਾ ਹੈ ਦੁਆ ਨਾਲ ਹਰ ਛੱਪਣ ਦੀ ਪੀਤ ਮੁੱਕਦੀ ਪੀ
جڑے بندہ یہ سمجھے نا کہ میں بڑا تھا تو کہتا بیٹا وہ نہیں ہوتا تو اے سمجھ کے دعا کی تے کر حسین دا نانا فرماندا جے تو اوکھے تمام نماز تو مکی کر تے خوف تھی اس پریشانی ہو تو اس کو میرے واسطے دعا کی تے کر دعا او کو لگ دیے جے نیت ٹھیک ہو بے شک اللہ تعالی جان مدد کے بابن دے بابن یا سن شاہ صاحب بابن یہ جملہ دے ہوندے ہیں بعد انہوں نے تھوڑی نیت خراب میں رات ہی نہیں مصلی تے تھوڑے واسطے دعا ہوندا او دعا بد دعا بن گئی اگر تھوڑی نیت ٹھیک تے میں تو بعد دعا نہیں ہوں دعا بن گئی ہمیشہ دعا لگ دیے نیت نہ بولو بلکہ تھے ایک میں جملہ آتا نمت کہ دعا کی نہیں جاتی دعا ہو جاتی دعا ہوا ہوتی ہے جیڑی میں سخت ہم جو نکل گئے بولو کوئی ہو جی گاہر ہوتی ہے بندے دیکھ کے دعا کر دوں بولو یہ ہے نا جی بسم اللہ چار خون ہی ہو جائے ہیں جیڑے معاشر دے میدان تک تازہ رہ سکتے کتنے سے چار خون ماں خون تک کام میں خشک ہو گئے بولو ایویں لیکن چار خون ہی ہو جائے جڑے ماں شر دے دی تک تازہ رہ سکتے خشک نہ ہو سکتے میں تو لمبی طلاق نہ کروں پہلا خون ہی امام حسن کے کفن کا جنازہ ہاشمی نے حوالے کیتا سی میرے
ਸਿੱਧਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਕਮਾਲਾ ਦੀ ਕਿਸਮ ਹੈ ਸਿੱਧਾ ਆਇਆ ਜੰਨਤ ਉਲ ਬਖੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਮਜ਼ਾਹਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਗਈ ਦੁਨੀਆਂ ਸੀ
Yeah.
Exactly.